السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حضرت مرزا غلام احمد علیہ السلام کی کتابوں پر بہت زیادہ اعتراضات کیے جاتے ہیں، لیکن اکثر لوگ خود ان حوالہ جات کو نہیں پڑھتے اور وہ سنی سنی بات پر یقین کر لیتے. تمام دوستوں سے درخواست ہے کہ آپ خود ان حوالہ جات کو پڑھیں اور خود اس پہ تحقیق کریں اور اس کو اس کا سیاق و سباق دیکھیں، پہلے کیا ہے بعد میں کیا ہے، آپ پہ حقیقت خود بخود واضح ہو جائے گی کہ اصل بات کیا ہے. یہ تمام کتب حضرت مرزا غلام احمد علیہ السلام کی انٹرنیٹ پہ موجود ہیں، جو جماعت کی آفیشیل ویب سائٹ ہے alislam.org. ادھر جائیں، جب آپ یہ آفیشیل ویب سائٹ کھولیں گے تو اس کے دائیں طرف آپ یہ دیکھیں گے کہ روحانی خزائن کا یہ لنک ہے. چاہے ادھر سے چلے جائیں، چاہے alislam.org/rk کر دیں، دونوں طریقے سے آپ کو یہ روحانی خزائن جہاں پہ حضرت مسیح علیہ السلام کی تمام کتب ہیں وہاں پہ آپ کو لے جائے گا. یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ اوپر بھی یہی ہے کہ alislam/urdu/book/روحانی خزائن. اس میں حضرت مرزا غلام احمد علیہ السلام کی تمام کتب جو اردو زبان میں ہے اکثریت، بعض عربی میں بھی ہیں لیکن ان کا ترجمہ بھی ہے، بعض فارسی میں کلام بہت زیادہ ہے، تو یہ سب کتابیں آپ کے لیے موجود ہیں. آپ خود ڈاؤن لوڈ کریں، یہ ساری کتابیں مفت میں موجود ہیں. اور جو بھی اعتراض والی بات ہے اس کو خود پڑھیں اور پھر اگر اعتراض ہوتا ہے تو پھر آپ پوچھیں، لیکن میں یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ اگر آپ اس کو سیاق و سباق سے پڑھیں گے اور خالی و ذہن ہو کے پڑھیں گے، منفی سوچ کے ساتھ آئیں گے تو پھر تو وہ تو برین واش ہونے والی بات ہے. آپ خالی ذہن ہو کے آئیں اور خود فیصلہ کریں کہ یہ سچ ہے کہ جھوٹ. ضروری تو نہیں کہ آپ کا ہر بات بتائی جائے وہ سچ ہو، اس لیے یہ ثبوت ہے، یہ اصل بات ہے، اس کو پڑھیں اور دیکھیں. اور میں یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ جب آپ خود پڑھیں گے دیکھیں گے تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ وہ سب اعتراضات جو حضرت مسیح موعود علیہ السلام پہ کیے جاتے ہیں وہ سارے جھوٹے اور بے بنیاد ہیں، ان کی کوئی حقیقت نہیں. بلکہ اس کے برعکس آپ کو نظر آئے گا کہ حضرت مرزا غلام احمد علیہ السلام اسلام کے سچے عاشق ہیں، آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور قرآن کریم کے سچے عاشق ہیں، اور آپ نے اپنی تمام کتب میں اسلام کو، آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اور قرآن کریم کو ہی دفاع کیا ہے اور سچی محبت دکھائی ہے، اور یہی محبت اور یہی دفاع آپ نے چاہا ہے کہ آپ کے پیروکار بھی یہی کریں، اسی طرح محبت کریں قرآن کریم سے، اسی طرح آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کریں، اور اسی طرح اسلام کا، آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا اور قرآن کریم کا دفاع کریں. تو یہ حقیقت ہوگی جو آپ پڑھیں گے. آپ خود فیصلہ کریں، یہ کتابیں آپ کے لیے حاضر ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.